حضور غوث پاک کا خود کا کیا عقیدہ ہے؟ سنیے گا، آپ فرماتے ہیں جو فقیر ہوتا ہے نا، ہم تو سمجھتے ہیں جو روڈ پہ مانگنے والا، نہیں، یہ جو سلوک کی راہ ہوتی ہے نا، جو معرفت کی منازل طے ہوتی ہے، اس میں ایک فقیر کا درجہ آتا ہے جس کو ولی بھی کہہ دیتے ہیں، پھر ولایت کے سلسلے آگے بڑھتے ہیں. غوث پاک فرماتے ہیں جو اللہ کی محبت میں ولی ہو جائے اسے رب العالمین کن کی طاقت دیتا ہے. اللہ، یہ غوث پاک کا عقیدہ ہے، اور شاہ عبد الحق موتی سے دہلوی نے لکھا. پھر غوث پاک فرماتے ہیں غوث پاک ولی کی طاقت کیا مانتے ہیں، تم نبی کی طاقت انکار کر دیو. غوث پاک فرماتے ہیں جو اللہ کا ولی ہوتا ہے یہ تو سلطان الاولیاء ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالی کن کی طاقت دیتا ہے، وہ جو کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے. جب اللہ انہیں طاقت دیتا ہے کیا بات، ہم اگر ان سے فریاد کر لیں تو اس میں کون سا شرک ہو گیا؟ اللہ اکبر.